على آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدارين إله العالمين يا الله جتنے لوگ یہاں ہاتھ اٹھائے يا الله عورتیں مرد بوڑھے جوان بچے یا اللہ سبھی یا اللہ سبوں نے یا اللہ تیرے سامنے ہاتھ اٹھایا الہ العالمین سبوں کی مقاصدوں کو پورا فرما الہ العالمین یا اللہ سبوں کی گھروں میں برکت نصیب فرما الہ العالمین خاص کر کے یا اللہ یہ جو پرچی دی گئی الہ العالمین یا اللہ آزاد محلہ کے جتنے بھی مرحومین ہیں الہ العالمین یا اللہ کروٹ کروٹ یا اللہ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما الہ العالمین یا اللہ اس جلسے کرانے والے یا اللہ ہمارے جناب ارشد بھائی عارف بھائی اور اس کے رفقاء جتنے بھی کمیٹی والے الہ العالمین یا اللہ سبوں کی محنتوں کو یا اللہ سبوں کی محنتوں کو قبول فرما الہ العالمین یا اللہ مانگنا نہیں آتا یا اللہ پھر بھی یا اللہ یہ سارے کے سارے تیرے سامنے ہاتھ اٹھائے الہ العالمین جن کے جو مقاصد ہیں یا اللہ ان کو پورا فرما الہ العالمین ہم سب کو پکا سچا نوازی بنا الہ العالمین یا اللہ معصوم بچوں کو حافظ قرآن بنا عالم دین بنا الہ العالمین یا اللہ زیادہ سے زیادہ قرآن کریم یا اللہ تیرے کلام کو یا اللہ پڑھنے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین یا اللہ جو بیمار ہیں الہ العالمین جو پریشان ہیں الہ العالمین ان کی بیماریوں کو یا اللہ ان کی شفا یا اللہ بیماریوں کو شفا کلی عطا فرما الہ العالمین جو بیمار ہیں یا اللہ شفا کلی عطا فرما الہ العالمین یا اللہ جو مجبور ہیں یا اللہ اس کو خوشحال ہی پیدا کر دے الہ العالمین یا اللہ جن ماں بہنوں میں یا اللہ الہ العالمین جو بھی نماز کی کوتاہیاں ہیں یا اللہ بھرپور نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے الہ العالمین یا اللہ تو رب العالمین ہے تو خالق ہے تو رزاق ہے الہ العالمین تو ہر ایک باتوں کو سننے والا ہے الہ العالمین جو بھی یا اللہ مانگنے سے رہ گیا یا اللہ جو باقی ہے الہ العالمین تو جانتا ہے یا اللہ تو رب العالمین ہے یا اللہ تو خالق ہے یا اللہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے الہ العالمین جو بھی باتیں یا اللہ رہ گئی ان سب باتوں کو قبول فرما الہ العالمین جتنے لوگ یہاں دین کی باتیں سننے آئے الہ العالمین سبوں کے آنوں کو قبول فرما الہ العالمین جو بھائی چلے گئے الہ العالمین ان کو بھی یا اللہ پورا پورا یا اللہ برکت نصیب فرما الہ العالمین یا اللہ خاص کر کے ہمارے حضرت العلامہ مولانا نظام الدین صاحب یا اللہ برابر بیمار رہتے ہیں الہ العالمین یا اللہ شفا کلی عطا فرما الہ العالمین عمر میں برکت نصیب فرما الہ العالمین یا اللہ خاص کر کے الہ العالمین ہمارے حضرت کی عمر میں برکت نصیب فرما یا اللہ اور اس جلسے میں یا اللہ جو بھی بھائی شریک ہوئے جنہوں نے محنت کیا الہ العالمین بھرپور الہ العالمین ان کی محنتوں کو قبول فرما ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر و
وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدارين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدارين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.